2 माह बाद हमें वो फ्लैट छोड़ना पड़ा और एक दूसरी जगह 2 कमरे किराए पर ले लिए। उसमें हम 1 साल रहे। हमारी बेटी पैदा हुई। हमारे दरमियान मोहब्बत बढ़ती ही जा रही थी। जिंदगी बहुत पुरसुकून थी। बेटी की पैदाइश पर हबीब बेहद खुश थे। अभी वो मुश्किल से 2 हफ्ते की थी कि उसे लिए लिए फिरते। पान की दुकान पर जा रहे हैं तो वो कंबल में लिपटी साथ है। आस पास के दुकान वाले तो सारे जान गए थे और दुकान पर आने वाले भी जान गए थे कि हबीब साहब के यहाँ बेटी हुई है। हबीब को अपने शाहकार पर बड़ा फख्र था। 1 साल बाद हम दूसरे मकान में शिफ्ट हो गए। उन दिनों हमें सवाए थोड़ी सी माली परेशानी के अलावा कोई परेशानी ना थी। हबीब की तनख्वाह का 1/3 तो किराए में चला जाता था। कुछ वो अपने घर भी वालिदैन को देते थे, बाकी में घर चलता। मेरा जहन कभी भी रुपए पैसे की तरफ नहीं गया। मेरे दिल में कभी कोई ख्वाहिश ही नहीं होती थी। जितना मिलता उसे मैं गुजारा कर लेती। आमतौर से ये था कि महीने के आखिरी 10 दिनों में ना घर में शक्कर होती, ना दूध के लिए पैसे होते। हबीब और मैं खूब हंसते। हम कहते, छोड़ो यार, काली चाय में नमक डाल के पी लेते हैं। हम दोनों ही इस मामले में सख्त लौबाली थे। माली तंगी तो हमारे जहन के ऊपर से ही गुजर जाती थी। तकरीबन हर माह ऐसा होता कि मेरे पास हंडिया पकाने के लिए कोई चीज़ ना होती, मगर मैंने कभी भी हबीब को पता ना लगने दिया। मैं सोचती, वो कहाँ से लाएंगे, हम हाँ परेशान होंगे। ना ही मैंने कभी अपने घर वालों को खबर होने दी। बस मैं ये करती कि जहेज के थोड़े बहुत सामान में से जो फालतू बर्तन वगैरह होते वो चुपके से टीन डब्बे वालों को बेच देती। उनमें इंडिया के नक्काशी वाले स्टील के बर्तन भी चांद थे, जिन पर मेरी नानी मरहूम का नाम नक्श था। मेरी माँ ने बहुत मोहब्बत से मुझे दिए थे कि ये उनके जहेज के हैं, लेकिन मुझे उन्हें बेचते हुए जरा भी दुख ना होता। बस मेरे जहन में सिर्फ ये होता कि हबीब जब शाम को आएंगे तो खाना तैयार होना चाहिए और उन्हें ये भी पता नहीं लगना चाहिए कि पैसे खत्म हो गए हैं। तनख्वाह तो वही पहले को मिलनी है। मुझे उस वक्त तक जिस तरह भी हो काम चलाना है। हबीब को मैंने कभी नहीं बताया कि मैं इस तरह घर चलाती हूँ। मैं सोचती वो परेशान होंगे कि उनकी कमाई पूरी नहीं पड़ती है। वैसे भी मेरे नज़दीक इसकी इतनी अहमियत ही नहीं थी। थोड़े ही अरसे में हबीब की तरक्की हो गई और साल में 2-3 दफ़ा बोनस भी मिल गए, जिससे हमारे घर कई चीज़ें आ गईं। मैं अल्लाह की मेहरबानियों पर हर वक्त शुक्रगुजार होती। अल्लाह ने रिज़्क़ में बेहिसाब बरकत डाल दी थी। जब मेरे पास बेचने को सारे जहेज के बर्तन खत्म हो गए तो हबीब को बोनस मिलने शुरू हो गए और हमें तंगी ना हुई। उन दिनों चूंकि मुझे घर घर हस्ती अकेले चलाने की इतनी आदत नहीं थी, शुरू शुरू में बड़े मज़े मज़े के वाक़यात पेश आए। एक दिन हबीब सुबह सुबह पाए लेकर आए कि शाम को पका लेना। मैं वो पाए हंडिया में चढ़ाकर दोपहर में सो गई। मुझे उनके गलने का बिल्कुल अंदाजा ना था। मेरी नींद भी मदहोशी की होती थी। शाम को हबीब ने ही आकर जगाया। जागते ही मुझे पाए याद आए। हबीब कहने लगे, जलने की बू कहाँ से आ रही है। हम दोनों बावर्ची खाने की तरफ दौड़े। पाए की हड्डियां देगची समेत कोयला बनी हुई थी। अब जो हम दोनों को हंसी आई। हंसते हंसते हमारे पेट में दर्द हो गया। हबीब कहने लगे, अब मैं क्या खाऊंगा। इस तरह 2-4 दफा और भी मेरी हंडिया जली। ऐसा नहीं था कि मैं फूहड़ थी, बल्कि मैं घर घर हस्ती में बिल्कुल ठीक ठाक थी। खिदमत गुजार भी बेहद थी, मेहनती भी थी। इसकी तो हबीब भी बहुत तारीफ करते थे। कहते थे कि मुझे पता होता कि तू इतनी अच्छी बीवी साबित होगी तो मैं पहले ही तुझसे शादी कर लेता। मगर बस मेरे अंदर एक कसर थी। मुझे उन दिनों नींद बड़ी गहरी आती थी। जब सोती तो सो ही जाती थी। मुझे याद है शुरू दिनों में हबीब एक शाम काम से आकर खाना वगैरह खा के अपने वालिदैन के घर चले गए। अब मैं अकेले क्या करती। थोड़ा बहुत काम किया, फिर मुझे नींद आ गई। मैं अंदर से कुंडी लगाकर सो गई। अभी सिर्फ 9 साढ़े 9 ही बजे थे। हबीब आए, पता नहीं कितनी देर खट खट करते रहे। फिर खिड़की खुली थी, वहां से अंदर आकर मुझे हिलाते झुलाते रहे। बड़ी मुश्किल से मेरी आंख खुली। हबीब खूब नाराज हुए कि ऐसी गहरी नींद सोती है। आधा घंटा मुझे आए हुए हो गया। दरवाज़ा कितनी देर खटखटाता रहा। इतनी मुश्किलों से खिड़की से कूदकर अंदर आया। 10 मिनट से तुझे हिला रहा हूँ। रात को घर में कोई और आ गया तो तुझे तो होश ही नहीं होगा। मैंने बेफिक्री से कहा, अरे मियाँ, भला तुम्हारे सिवा इस घर में किसको आना है। मियाँ इस बात पर खुश हो गए और हम दोनों हंस दिए। सच तो ये है कि खुशियाँ हमारे अंदर से फुलझड़ी की तरह फूटती थीं। हम दोनों ही शुरू से खुशबाश तबीयत के मालिक थे। अब हम बस घर में रहते थे। वो मेरी अम्मी के घर के करीब ही था। हबीब साहब के साथ खूब घुल मिल गए थे।
میرے سارے گھر والے ان پر جان دیتے تھے۔ وہ صبح صبح فجر کے وقت اٹھتے، نماز پڑھ کر بڑی خوشحالی کے ساتھ تلاوت کرتے، پھر دفتر جاتے۔ رات کو کھانے کے بعد ہم سب امی کے گھر چھت پر چڑھ جاتے۔ میری تینوں چھوٹی بہنیں ساتھ ہوتی۔ وہ کہانی سننے کی فرمائش کرتی۔ حبیب بڑے مزے کی کہانیاں سناتے۔ اکثر کہانیاں وہ خود ہی گھڑ لیا کرتے تھے۔ چھوٹی بہنوں کے ساتھ ساتھ میں بھی ان کی کہانیاں بڑے شوق سے سنتی تھی۔ چاندنی راتوں میں بڑا مزہ آتا تھا۔ جب بادل آتے، حبیب پتنگ لے آتے، ہم چھت پر چڑھ کر پتنگیں اڑاتے اور خوب شور مچاتے۔ میرے یہاں دوسری بیٹی پیدا ہوئی۔ حبیب کی بہنیں کبھی کبھار آ جاتی تھیں۔ میں کبھی ان کے یہاں نہیں گئی۔ حبیب نے بتایا تھا کہ وہ ابھی تک ناراض ہیں، پھر بیٹیاں ہونے کی وجہ سے بھی کچھ زیادہ خوش نہیں ہیں، بلکہ ان کا خیال ہے کہ یہ جوانی کا جوش ہے، زیادہ دیر نہیں نبھ سکتی، پھر انہوں نے الگ ہونا ہی ہے۔ ان کے والد وقتاً فوقتاً انہیں بلاتے، خاندان کی خوبصورت لڑکیاں دکھاتے۔ یہ آگ بگولا ہو کر وہاں نہ جانے کا عہد کر کے آتے۔ جب مجھے بتاتے تو میں انہیں سمجھاتی کہ آخر وہ تمہارے ماں باپ ہیں، تم سے محبت کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں، بس انہیں کہہ دیا کرو میری شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، اب ایسی باتیں کرنے سے کیا فائدہ؟ ملتے جلتے رہنے سے ان کے نظریات آہستہ آہستہ بدل جائیں گے۔ تم ملنا ترک نہ کرو، آخر وہ تمہارے ماں باپ ہیں، ان کے تم پر احسانات ہیں۔ حبیب کو شروع ہی سے انگلینڈ جانے کا شوق تھا۔ بڑی بیٹی تقریباً 2.25 سال کی تھی اور چھوٹی 9 ماہ کی تھی تو ان کے جانے کا بندوبست ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ اکیلے جا کر وہاں رہنے اور کام کا بندوبست کر کے جلد ہی مجھے اور بچوں کو بلا لیں گے۔ ان کے گھر والوں نے یہ شرط لگائی تھی کہ وہاں جا کر بیوی بچوں کو نہ بلانا، بس اب چھوڑ دینا۔ گھر والوں کے سامنے انہوں نے ہاں کر دی۔ مجھے کہا کہ ایئرپورٹ تم میں سے کوئی نہ آئے تاکہ میرے گھر والوں کو شک نہ پڑے۔ تم بھروسہ رکھو، میں تم کو ضرور بلاؤں گا۔ میں نے سوچا یہ بھی میری آزمائش ہے، اللہ چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا، خواہ پریشان ہونے سے کیا فائدہ۔ میں نے اپنے سب گھر والوں کو منع کر دیا۔ حبیب پر سب کو اعتماد تھا کہ وہ دھوکے باز آدمی نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے کبھی بھی اپنے نجی معاملات میں کسی کا دخل پسند نہیں کیا تھا۔ جاتے ہی حبیب کا خط آیا۔ وہ مجھے اور بچوں کو بہت مس کر رہے تھے۔ تقریباً ہر روز ان کا خط آتا، کبھی کبھی تو 2-3 خط اکٹھے آ جاتے۔ میرا عالم یہ تھا کہ ابھی خط لکھ کر ہٹی ہوں تو دوسرا خط آ گیا، پھر لکھنے بیٹھ جاتی۔ بڑے بہنوئی خوب ہنستے، ارے تم دونوں لیلا مجنوں کو خط لکھنے کے سوا اور کوئی کام نہیں ہے کیا؟ 6 ماہ کے اندر انہوں نے میری اور بچوں کی ٹکٹ بھیج دی، لیکن جانے سے 17 دن پہلے میری چھوٹی بیٹی کا کالی کھانسی میں انتقال ہو گیا۔ ہوا یہ کہ میری دونوں بیٹیوں کو کالی کھانسی لگی تھی۔ میں اسی میں انہیں لے کر بڑی بہن کے یہاں چلی گئی۔ اس کی بیٹی بھی انہی کی عمروں کی تھی، اسے بھی کھانسی لگ گئی۔ ایک دن ان کی بیٹی کا سانس بند ہو گیا۔ مجھے شدت سے احساس جرم ہوا۔ میں نے فوراً ہی آنکھیں بند کر کے اللہ تعالیٰ سے گزارش کی کہ چاہے وہ میری لڑکیوں میں سے تجھے جو بھی پسند آئے وہ لے لے یا دونوں ہی لے لے، مگر بہن کی بیٹی کو چھوڑ دے، ورنہ یہ قتل میری گردن پر ہوگا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے علم نہیں تھا کہ یہ ایسا موذی مرض ہے۔ وہ ٹھیک ہو گئی اور میری چھوٹی بیٹی کو ایک دن سوتے میں پھندا لگا اور سانس بند ہو گیا، جس کی وجہ سے وہ مر گئی۔ 17 دن بعد میں انگلینڈ آ گئی۔ جب میں پہلی رات انگلینڈ میں سوئی تو میں نے اللہ سے درخواست کی کہ میرے رب، مجھے کبھی بھی یورپ آنے کا شوق نہ تھا، نہ ہی اپنے رشتہ داروں کو چھوڑنا پسند تھا، مگر اب جب کہ یہ سب ہو گیا ہے تو مجھ پر اتنا کرم کرنا کہ مجھے یہاں پر قرآن کے علوم سیکھنے کا موقع دینا، مجھے غیب کا مشاہدہ کرانا جو بچپن سے میری تمنا ہے۔ اے میرے رب، میں جانتی ہوں کہ میرا یہاں آنا بھی تیری حکمت کے ساتھ ہے، تو اس حکمت کو جانتا ہے مگر میں نہیں جانتی۔ مجھے یہاں آنے کے لیے بہت کچھ چھوڑنا پڑا ہے، اپنا وطن، ماں باپ، بھائی بہنوں کی محبت جو تو اچھی طرح جانتا ہے۔ اب میں نہیں چاہتی کہ جو کچھ چھوٹ گیا اس کو روتی رہوں، میں چاہتی ہوں ان سب کی محبتوں کے بدلے میں تو اپنی محبت عطا فرما۔ مجھے غیب میں دیکھنے کا شوق ہے، مجھے اپنے رب کو جاننے کا شوق ہے۔ میں یہاں کی زندگی کا ایک لمحہ بھی ضائع کرنا نہیں چاہتی۔ مجھے اپنے علوم سے نواز۔ میرے دل کو اندر ہی اندر اس بات کا یقین ہو گیا کہ اللہ نے جو مجھے سب سے الگ تھلگ کر دیا ہے تو اب وہ چاہتا ہے کہ میں روحانی علوم سیکھوں۔ حبیب نے ایک کمرہ کرائے پر لے لیا تھا جو ایک بڑی سی بلڈنگ میں تھا۔ یہ کمرہ دوسری منزل پر تھا۔ حبیب سارا دن کام کرتے، میں اپنی بچی کے ساتھ گھر پر رہتی۔ میں نے سوچا مجھے اللہ نے تنہائی کا زبردست موقع دیا ہے، مجھے اس سے پورا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ میرے ذہن میں ہمیشہ سے یہ رہا کہ قرآن ایسی کتاب ہے جس کے اندر ہر قسم کے علوم ہیں، کوئی علم قرآن سے ہٹ کر نہیں ہے۔ میں پہلے بھی قرآن بترجمہ پڑھتی تھی اور اپنی سمجھ کے مطابق اس میں غور کرتی تھی۔ اب میں نے باقاعدہ طور پر اسے پڑھنا شروع کیا۔
حبیب رات کو کام سے واپس آتے میں سارا دن قرآن پڑھتی رہتی، پانچوں وقت کی نماز کی پابندی کرتی۔ مجھے یقین تھا کہ قرآن میں اللہ پاک کے اسرار موجود ہیں، یہ محض نصیحت کی کتاب نہیں ہے۔ تو میں اپنے دل میں اللہ میاں سے سوال کرتی کہ وہ کون سے علوم ہیں جو اسے تمام آسمانی کتابوں اور صحیفوں سے ممتاز کرتے ہیں، مجھے وہ علوم سکھا دیجیے۔ اس وقت تک مجھے یہ بھی معلوم نہ تھا کہ ان علوم کو سیکھنے کے لیے کسی استاد کی ضرورت پڑتی ہے۔ میں تو قرآن میں جو کچھ پڑھتی تھی اللہ میاں سے اسی حوالے سے فوراً دعا مانگ لیتی تھی۔ مثلاً قرآن میں یہ پڑھا کہ ہم نے قرآن کا سمجھنا آسان کر دیا ہے کوئی سمجھنے والا؟ اب میں ہزاروں بار یہ آیت دہرا کے اللہ میاں سے درخواست کرتی کہ آپ نے ہی تو اس میں لکھا ہے، میں قرآن سمجھنا چاہتی ہوں، میرے اللہ مجھے آپ قرآن کا فہم عطا فرمائیں۔ مجھے ایک جنون سا ہو گیا تھا قرآن کے علوم سیکھنے کا۔ میرا دل کسی کام میں نہ لگتا، نہ باہر نکلنے کو چاہتا۔ میں ہر وقت اللہ کا شکر کرتی کہ اس نے مجھے فرصت کے زیادہ سے زیادہ لمحات عطا کیے ہیں تاکہ میں اطمینان کے ساتھ قرآن میں غور کر سکوں۔ میرا یہ عالم تھا کہ نہا کر بال سکھانے ہیٹر کے سامنے بیٹھتی تھی تو بال کھلے سوکھ رہے ہیں اور اتنی دیر میں بھی قرآن میرے ہاتھ میں ہے۔ گھر کا سارا کام میں ایک روبوٹ کی طرح کرتی تھی، جیسے ہاتھ پاؤں اپنی حرکت کر رہے ہیں مگر دل اور ذہن کسی نہ کسی آیت پر غور و فکر میں منہمک ہے۔ میں قرآن کے حوالے سے سارا وقت اللہ سے باتیں کرتی رہتی۔ سب سے زیادہ شوق مجھے حروف مقطعات یا حروف نورانی کی تشریح جاننے کا تھا کہ الف لام میم کا مطلب کیا ہے، الف لام را کا مطلب کیا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ حالانکہ قرآن کے ترجمے میں لکھا ہوا تھا کہ یہ اللہ کے اسرار ہیں اور ان کا مطلب بندوں کو پہنچایا گیا، مگر میرے دل میں اتنی شدید خواہش اور تقاضا ان کے اسرار جاننے کا ہوتا تھا کہ رہا نہ جاتا تھا۔ میں قرآن پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جاتی تھی ان الفاظ پر اور آنکھیں بند کر کے اللہ میاں سے کہتی، اللہ میاں آپ نے کہا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے حبیب ہیں، آپ کو تمام مخلوقات سے پیارے ہیں۔ میں بھی ان کی امت سے ہوں اور قرآنی علوم سیکھنا چاہتی ہوں۔ انسان اگر یہ علوم سیکھ لے تو وہ آپ کو بہتر طور پر جان سکتا ہے اور پھر صحیح معنوں میں آپ کی بندگی کر سکتا ہے۔ غرض یہ کہ قرآن میں میرا اتنا زیادہ انہماک ہو گیا کہ یہ میری دھڑکن بن گیا، میں اسے پڑھے بغیر رہ ہی نہیں سکتی تھی۔ میرے دل میں ہمیشہ یہ خیال آتا کہ اگر قرآن کی علوم سیکھے بغیر ہی مر گئی تو جاہل رہ کر مروں گی۔ میں جاہل مرنا نہیں چاہتی۔ میرے نزدیک جاہلیت سب سے بڑا گناہ تھا اور ہے۔ جاہل میرے نزدیک وہ ہے جو اپنے رب کی حقیقت سے واقف نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ روحانی علوم سیکھنے کے راستے میں میرا ذہن کسی بھی رکاوٹ کو قبول نہ کرتا تھا۔ شروع ہی سے میرے اندر قرآن پڑھنے کا شوق اور لگن تھی، دوسری کسی مذہبی کتاب کی جانب نیل نہ جاتا تھا۔ امی ابا نے بھی ہر وقت زیادہ تر اللہ کا ذکر کیا۔ امی تو اللہ پاک سے انتہائی محبت کرتی تھیں، ہر وقت اللہ کا نام ان کے منہ سے نکلتا تھا۔ ابا بھی ہمیشہ یہی کہتے کہ قرآن کو ترجمے سے پڑھو، اس کے اندر سب کچھ ہے، اس کے بعد ہمیں اور کسی کتاب کی ضرورت نہیں پڑے گی، بس اسی کے اصولوں کے مطابق اپنی زندگی ڈھال لو۔ آج میں سوچتی ہوں کہ انہوں نے مجھے بہت صحیح راستے پر ڈالا۔ سب سے پہلے اللہ کی محبت دل میں ہو اور قرآن کے علوم سیکھنے کی لگن دل میں ہو تو حدیث کے علوم بھی سمجھ میں آ جاتے ہیں۔ حدیث بھی تو قرآن ہی کی علمی صورت ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے عمل میں آئی۔ قرآن کی نالج ہو تو حدیث جلدی سمجھ میں آتی ہے۔ میرا یہ معمول بن گیا کہ روزانہ قرآن میں جو باتیں پڑھتی ان میں غور کرتی، یہ ساری باتیں سونے سے پہلے حبیب کو سنا دیتی تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔ کچھ دن گزرے تھے کہ میں نے خواب دیکھا کہ میں ایک راستے پر جا رہی ہوں، یہ تنگ گلیاں ہیں، ان گلیوں میں کوڑا کرکٹ بھی پڑا ہوا ہے، میں انہیں پھلانگتی ہوئی اس سے بچتی چلی جا رہی ہوں۔ جیسے مجھے ایک خاص جگہ پہنچنا ہے، میرے ذہن میں بس اس جگہ پہنچنے کا خیال ہے۔ میں اسی خیال کے ساتھ نہایت تیزی سے ناہموار راستے اور کوڑے کے ڈھیر پھلانگتی چلی جا رہی ہوں۔ راستے میں کہیں کوڑے کے بڑے بڑے بن رکھے ہیں، کہیں کچھ اور چیزیں ہیں۔ میں سفر طے کرتی ہوئی اپنی منزل تک پہنچ جاتی ہوں اور وہاں پہنچ کر اطمینان کا سانس لیتی ہوں، جیسے میں نے اپنا مقصد پورا کر لیا ہے۔ میں نے اس خواب سے یہ تعبیر نکالی کہ اللہ نے چاہا تو میں اس ملک میں ضرور اپنے منزل مراد کو پہنچ جاؤں گی اور قرآنی علوم سیکھ لوں گی۔ میرا ہر وقت یہی جی چاہتا کہ یہ علوم سیکھ کر اپنی بہنوں کو اور سب کو بتاؤں۔ پردیس کی تنہائی میں مجھے ذرا بھی پریشانی نہیں ہوتی، بلکہ ہر وقت اس کے لیے اللہ کا شکر ادا کرتی رہتی کہ اس نے فرصت کے ایسے زرعی لمحات عطا کیے۔ 2-3 ماہ بعد میں پھر امید سے ہو گئی۔ اس دوران میں نے خواب میں دیکھا
کہ میں اپنے گھر کے کمرے میں بیٹھی ہوں۔ میری نانی، پرنانی، پھپھی سبھی موجود ہیں۔ یہ ہستیاں میری پیدائش سے پہلے ہی مر چکی تھیں۔ صرف پرنانی میرے بچپن میں ہی فوت ہوئیں، وہ بھی مجھے قطعی یاد نہ تھیں۔ کمرے کے اندر پالنے میں میری مرحوم بیٹی سو رہی ہے۔ اتنے میں کمرے کی کھڑکی سے میری نظر آسمان پر پڑتی ہے۔ آسمان پر نور کی 3 لکیریں ایک دوسرے سے متوازی ہیں۔ ان پر نظر پڑتے ہی مجھے خیال آیا کہ یہ اللہ کا نور ہے جس کی مجھے ازل سے تلاش ہے۔ اس ہی لمحے اس نور کو حاصل کرنے اور قریب سے دیکھنے کا شوق ابھرا اور دوسرے ہی لمحے میں نے اپنے آپ کو آسمان پر اس نور کے پیچھے پیچھے اٹھتے دیکھا۔ وہ نور آگے آگے جا رہا ہے، میں بالکل اس کے پیچھے پیچھے جا رہی ہوں۔ نگاہ مسلسل نور پر ہے، سوائے نور کے جذب کرنے، اس کی قربت حاصل کرنے کے اور کوئی خیال دل میں نہیں ہے۔ جب میں اس نور سے خوب سیراب ہو گئی تو ذہن میں زمین پر جانے کا خیال آیا کہ میری گود کی بچی اکیلی ہے۔ اسی لمحے میں زمین پر اسی کمرے میں تھی۔ داخل ہوتے ہی بچی پالنے میں اماں کہہ کر اٹھی۔ میں نے خوشی خوشی اسے لے کر چومنا شروع کر دیا۔ نانی، پرنانی وغیرہ پیار سے بولی، اے لے، ہم اتنی دیر سے یہاں ہیں جب سے تو بے خبر سو رہی تھی، اب اماں کے آنے پر اماں کہہ کر کیسے اٹھ گئی ہے؟ آنکھ کھلی تو صبح صادق کا وقت تھا۔ میری آنکھ سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے اٹھ کر نماز پڑھی، اللہ کا شکر ادا کیا، حبیب کو خواب سنایا۔ بولے انشاءاللہ اب کے بیٹا ہوگا۔ انہیں بیٹے کا بہت ارمان تھا، اس لیے بھی کہ بیٹا ہو جائے گا تو ان کے ماں باپ خوش ہو جائیں گے اور حد میں بیوی اور بچی کو چھوڑنے کا ذکر نہیں کریں گے۔ ہمارے یہاں بیٹا پیدا ہوا اور سب کے مبارکباد کے خط آئے۔ پھر اس کے بعد واقعی انہوں نے کبھی چھوڑنے کی بات نہیں لکھی۔ میں نے اس کے جواب میں اپنے سسر کو پہلی دفعہ اچھا سا خط لکھا۔ سسر کو ابھی تک میں نے دیکھا بھی نہیں تھا، سسرال میں گئی ہی کب تھی۔ وہ میرے خط سے بہت خوش ہوئے اور بہت دعائیں لکھیں۔ حبیب بہت خوش ہوئے۔ ابھی بچہ چند ہی ہفتے کا تھا کہ میں نے خواب دیکھا میں اپنے گھر میں ہوں۔ ہم نے وہ پہلا فلیٹ چھوڑ دیا تھا اور اب اپنا گھر خرید لیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ میں اسی گھر میں کچن میں بچے کی دودھ کی بوتل بنانے میں مصروف ہوں۔ بڑے بھائی جان مرحوم آتے ہیں، وہ کافی کمزور ہیں مگر سوٹ وغیرہ اچھا پہنا ہوا ہے۔ دروازے پر آتے ہی میں دروازہ کھولتی ہوں، بھائی کی آمد پر خوشی سے سلام کرتی ہوں۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ کسی اور مقام سے آئے ہیں۔ بھائی کا چہرہ فکر مند اور سنجیدہ ہے۔ میں انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھا کر واپس کچن میں آتی ہوں کہ بھائی جان آپ یہاں ٹھہریں، میں ابھی بچے کا دودھ بنا کر آپ کے پاس آتی ہوں۔ وہ صوفے پر بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں میرے پاس وقت نہیں ہے، جلدی سے میری بات سنو، میرے ساتھ چلو اور فنا جگہ مجھے چھوڑ آؤ۔ مجھے لگا وہ بہت کمزور ہیں، اکیلے نہیں جا سکتے۔ میں دودھ بنانے لگتی ہوں اور کچن سے کہتی جاتی ہوں بھائی جان میں بچے کا دودھ بنا لوں تو آپ کے ساتھ چلوں، ذرا صبر کریں۔ وہ بہت ہی بے چین ہوتے ہیں، بار بار آواز دیتے ہیں میرے ساتھ چلو، تم ہی مجھے لے جا سکتی ہو، تم ہی میری مدد کر سکتی ہو۔ میں کچن سے ہی ابھی آتی ہوں کرتی جاتی ہوں۔ جب میں فارغ ہو کر کمرے میں آتی ہوں تو وہ جا چکے ہوتے ہیں، جیسے ان کے پاس وقت ختم ہو چکا ہے۔ میں حیران ہوتی ہوں کہ اتنی جلدی کیسے چلے گئے۔ افسوس بھی ہوتا ہے کہ نہ جانے کیسے گئے ہوں گے۔ خواب دیکھنے کے بعد میں نے نماز پڑھ کر اپنے بھائی کے لیے دعائیں مانگی، جیسے کہ سب ہی کرتے ہیں۔ چند روز بعد پھر خواب دیکھا کہ میں گھر میں ہوں اور بچے کا دودھ بنا رہی ہوں، بالکل وہی خواب۔ بھائی جان بہت کمزور ہیں، لاٹھی ٹیکتے ہوئے آتے ہیں، کہتے ہیں کہ شمامہ تھوڑی دور مجھے چھوڑ آ، پھر کام کر لینا۔ میں کہتی ہوں کہ گھر میں کوئی نہیں ہے، بچے کو کہاں چھوڑوں، اس کا دودھ بنا لوں، اسے پلا کر سلا دوں، پھر آپ جہاں کہیں گے چھوڑ آؤں گی۔ مگر انہیں اتنی جلدی ہے کہ وہ انتظار نہ کر سکے اور پھر چلے گئے۔ دوسری بار یہ خواب دیکھ کر میں کافی فکر مند ہوئی۔ حبیب کو سنایا کہ کیا کروں، کہنے لگے نماز پڑھ کر دعا کرو۔ میں نے بہت سے نفل ان کی مغفرت کی نیت سے پڑھے اور اللہ میاں سے خوب دعا کی۔ میری آنکھوں میں وہ سین گھومنے لگا جب میں 7ویں جماعت میں تھی۔ ہم سب فلیٹ میں رہتے تھے، بس ایک بہن کی شادی ہوئی تھی۔ بھائی ہم سے بے پناہ محبت کرتے تھے، ہم سب میں ہی بے حد محبت اور اثار تھا۔ ان دنوں میرے اسکول کی چھٹیاں تھیں، میں نے نیا جوتا خریدا تھا، ایڑی سے ذرا اوپر جوتے نے کاٹ لیا، چھالا بن گیا۔ میں نے سوچا اس کو پھوڑ دوں تو جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے کینچی سے چھالے کی پوری کھال کاٹ دی اور زخم کو ایسے ہی چھوڑ دیا۔ آہستہ آہستہ یہ پھر چھالا بن گیا۔ میں نے پرواہ نہیں کی، وہ اچھا خاصا بڑا ہو گیا اور بالکل ہرا نیلا سا ہو گیا۔ میں چل بھی نہیں سکتی تھی، سخت تکلیف تھی۔ میں نے سوچا اگر امی کو بتاؤں گی تو انہیں میری تکلیف کی وجہ سے تکلیف ہوگی، میں انہیں اپنی طرف سے کوئی دکھ دینا نہیں چاہتی تھی۔ پھر میں نے سوچا بہن بھائیوں کو بتاؤں تو سب کی طرف نظر کرنے سے مجھے یہ لگا کہ سب گھر کے افراد مجھ سے انتہائی محبت کرتے ہیں، جب انہیں میری تکلیف کا پتہ چلے گا تو وہ سخت پریشان ہوں گے۔ اسکول کی چھٹیاں تھیں، میں ہر وقت گھر میں رہتی۔
2-3 हफ्ते में छाला गोल्फ बॉल से भी बड़ा हो गया, बिल्कुल हरा नीला सा पड़ गया। पिंडली तक मेरी टांग नीली हरी सी हो गई। तकलीफ के मारे मुझे बुखार आ गया और ऐसी हालत हो गई कि अम्मी को पता चल गया कि तबीयत खराब है। फ्लैट के 2 ही तो कमरे थे, सारे ज्यादातर एक ही कमरे में होते थे। पिछले कमरे में ज्यादातर अब्बा होते थे। अम्मी ने भाई को आवाज दी कि इसे डॉक्टर के यहाँ ले जाओ। मुझे चलने को कहा, जूता ले आए। अब मैं जूता कैसे पहनती, वहाँ सारी टांग ही खराब थी। इसी सूरत हाल में मेरी टांग का जख्म नजर आ गया। बस फिर क्या था, सारा घर हैरान परेशान था कि इतनी देर ये आराम से कैसे रही, किसी को बताया क्यों नहीं। दोनों भाई सख्त परेशान थे। भाई ने मुझे पीठ पर लादा, उसी वक्त सीढ़ियों से उतरकर गली में डॉक्टर के यहाँ ले गए। डॉक्टर ने कहा जहर फैल गया है, ये इंजेक्शन जल्दी से लेकर आओ। छोटे भाईजान इंजेक्शन लेने दौड़े। उसके बाद गालिबन 2-3 हफ्ते तक मुझे रोजाना इंजेक्शन लगते रहे। बड़े भाईजान निहायत ही मोहब्बत से मुझे अपनी पीठ पर उठाकर डॉक्टर के यहाँ ले जाते। दोनों भाई मुझे प्यार से बिठाकर समझाते कि छाले को काटा नहीं जाता, जरा सी भी तकलीफ हो तो फौरन बता दिया करो। डॉक्टर कह रहा था कि अगर चंद दिन और न आते तो टांग काटनी पड़ती। ये सीन मेरी आंखों में घूमता रहा। मैंने सोचा मैं परदेश में हूँ, भाई चाहते होंगे मैं उन्हें ना भूलूं, इसीलिए बार बार ख्वाब में आते हैं। मैं अपने भाई को कैसे भूल सकती हूँ जिन्होंने बच्चों की तरह मेरी खबरगिरी की। मैंने अल्लाह मियाँ से इल्तिजा की कि मुझे कुछ पता नहीं है कि मैं किस तरह अपने भाई की मदद करूँ। अगर उन्हें वहाँ कोई तकलीफ है तो तू ही उनकी मदद करने वाला है, या मुझे बता कि मैं क्या करूँ उनके लिए। मैं हर नमाज में उनके लिए दुआ करती, कुरान पढ़कर उनके लिए बख्शा। जो कुछ मेरी समझ में आया और हबीब ने भी बताया वो मैंने किया। ससुराल वाले बार बार खत लिख रहे थे कि बेटे की तस्वीर भिजवाओ। मेरे बहन भाई भी कहते थे कि जल्दी से भिजवाओ। मेरे दिल में भी बहुत अरमान था कि मेरे बेटे को उसके सब रिश्तेदार देख लें। हमने रात को ये प्रोग्राम बनाया कि फलां स्टूडियो में जाकर बच्चे की तस्वीर खिंचवाएंगे। मैंने खुशी खुशी बच्चे के कपड़े भी बाहर निकाल कर रख लिए, हर चीज तैयार कर ली कि सुबह सुबह चलेंगे। रात को ख्वाब देखती हूँ कि घर के कमरे में छोटे भाईजान बैठे हैं, मैं किचन में बच्चे की दूध की बोतल बना रही हूँ। कितने में बड़े भाईजान लाठी टेकते हुए आते हैं। वो सख्त नहीफ हैं। छोटे भाईजान उन्हें सोफे पर बिठाते और के बड़े भाईजान आए हैं। वो कहते हैं शमामा की मदद की जरूरत है, वो मेरे साथ जरा चलें। मैंने वहीं से आवाज दी, भाईजान अभी आती हूँ, जरा बच्चे का दूध बना लूँ। वो इंतहाई बेचैन है, कहते हैं जल्दी आओ, अभी चलो मेरे साथ, बाद में दूध बना लेना। मैं कहती हूँ बैठिए तो सही, जरा तो इंतजार करें। अब जो उन्हें जलाल आता है वो उठ खड़े होते हैं और कहते हैं कब से कह रहा हूँ मेरे साथ चल, थोड़ी देर के लिए। मैं किचन से बच्चे की बोतलें हाथ में लिए दौड़ कर आती हूँ कि उनका जलाल देखकर खौफ के मारे मेरे हाथों से बोतलें छूट जाती हैं और फर्श पर गिरकर रेजा रेजा हो जाती हैं। मैं तेजी के साथ भाई का बाजू पकड़ लेती हूँ और निहायत ही मोहब्बत से उन्हें कहती हूँ कि उनका गुस्सा ठंडा हो। भाईजान चलिए ना, मैं आपको लेकर चलती हूँ। मैं तो आ रही थी, आप ख्वामखा बिगड़ गए, मैं आपके साथ चलती हूँ, चलिए। मैं मुस्तकिल उनको इसी तरह कहती जाती हूँ कि उनका गुस्सा खत्म हो जाए और उनका बाजू पकड़ के उन्हें सहारा देकर चलाती हूँ। हम घर से बाहर निकलते हैं। अब मंजर बिल्कुल तब्दील है। ये एक पुल है जिसकी चौड़ाई कम है। इस पुल के शुरू के ही हिस्से में एक चौड़ी सी जगह बनी है जहाँ एक मेज है। इसके इतराफ 2 कुर्सियाँ हैं, एक पर मेरी अम्मी बैठी हैं, एक पर छोटे भाईजान बैठे हैं। दोनों बहुत ही खुश हैं, आपस में बातें कर रहे हैं कि देखो इसने हम में से किसी को मदद के लिए नहीं कहा, हम भी तो यहाँ बैठे हैं, हम ही इसे सहारा दे देते और छोड़ आते। ये शमामा को जानता है। मैं इस पुल पर भाईजान को सहारा देकर चलाना शुरू करती हूँ और अम्मी और छोटे भाई से कहती हूँ कि मैं अभी भाई को पुल के पार छोड़ कर आती हूँ। मैं उन्हें लेकर आहिस्ता आहिस्ता चलती हूँ। जहाँ भी उनके कदम कमजोर पड़ने लगते हैं अपना सहारा उन्हें देती हूँ। पुल के पार बिल्कुल सामने एक अजीमुशान बाग है जिसका निहायत ही अजीमुशान दरवाज़ा है। मैं भाई को उस दरवाजे पर छोड़ देती हूँ और खुदा हाफिज कहकर रुखसत हो जाती हूँ। वो बाग के अंदर दाखिल हो जाते हैं। आँख खुली, सुबह शादी का वक्त था। खौफ से मेरी जान निकल रही थी। भाईजान का जलाल निगाह में था। मैंने उस वक्त हबीब को जगाकर ख्वाब सुनाया कि तीसरी बार एक ही ख्वाब देखा है। अब मैं किसी कीमत पर बच्चे की तस्वीर उतरवाने नहीं जाऊंगी, वरना मेरा बच्चा मर जाएगा। तुम फौरन इसी वक्त कराची मेरे घर में भिजवा दो और ताकीद कर दो कि फौरन भाईजान के नाम से किसी मुस्तहिक को दे दें।
साथ में मैंने खत भी लिख दिया और ख्वाब का तस्करा भी कर दिया। उन दिनों पाकिस्तान का डाक का सिस्टम बहुत अच्छा था। चौथे दिन ही खत मिल जाते थे। चौथे दिन मैंने ख्वाब देखा कि मैं घर में हूँ, कि मेरी छोटी बहन आती है, उसके हाथ में एक खत है। खुशी से जोर जोर से कहती हुई अंदर आती है कि भाईजान का खत आया, भाईजान का खत आया है। ये सुनते ही मैं बराबर के कमरे से निकलकर तेजी से आती हूँ और उसके हाथ से हाथ उड़ा लेती हूँ, ये कहती हुई कि इस खत का तो मुझे कब से इंतजार था। मैं जल्दी से हाथ खोल कर पढ़ती हूँ। उसमें लिखा है, आज एक दूसरी जगह मुंतकिल हो गया हूँ। ये जगह बहुत खूबसूरत है। यहाँ फलदार दरख्त है, सब्जा है। यहाँ मेरी खिदमत के लिए 2 औरतें हैं जो मेरी बीवी नहीं हैं। ये मेरे आराम का हर तरह से ख्याल रखती हैं। मैं यहाँ बहुत खुश हूँ। ख्वाब देखकर मुझे बड़ा ही सुकून मिला। चंद दिन बाद मेरी बहन का खत आया। उसने लिखा कि हाथ मिलते ही उनके नाम की नियत करके उसी वक्त फलां फलां को पैसे दे दिए थे। उन्होंने लिखा कि हफ्ते को दिए थे। हफ्ते के दिन ही रात को मैंने ख्वाब देखा था। उस वाक़े से मैं ऐसा डरी कि 3-4 माह तक मैंने बच्चे की तस्वीर नहीं बनवाई और बाद में भी भाई के नाम का सदका खैरात किया। पाकिस्तान में भी सबको कहा। उसके बाद चंद एक अच्छे अच्छे ख्वाब दिखाई दिए। हर रोज़ अच्छे अच्छे ख्वाब नज़र आ जाते। फिर एक दिन मैं कुरान पढ़ रही थी कि अचानक मुझ पर सख्त इल्हामी कैफियत तारी हो गई। दिमाग में एक आवाज़ आई, ए शमामा बिन्नते फलां, मेरे अब्बा का नाम लेकर हमने तुम्हें अपने इल्म के लिए चुन लिया है। तुम्हें ये उलूम अपने घर में लिखना होगा। उसी लम्हे मुझे ख्याल आया कि मेरी बातों की शहादत भी होनी चाहिए कि जो कुछ मैं लिख रही हूँ ये मेरे जहन की बातें नहीं हैं, बल्कि ये उलूम मुझे रूहानी तौर पर अता किए जा रहे हैं। उस वक्त मैंने दरख्वास्त की, मुझे कुछ ऐसी चीज़ें अता की जाएं कि सबको मेरी सच्चाई का यकीन आ जाए। निदाई, तुम्हारे सामने तुम्हारे बचपन के वाक़यात और तुम्हारी पैदाइश से पहले के वाक़यात पर से पर्दा हटाया जाता है। एक फिल्म चंद लम्हों में मेरे दिमाग के पर्दे पर चल गई। मेरी पैदाइश का वक्त, मेरी पैदाइश से बहुत पहले, जब मेरे माँ बाप की शादी को सिर्फ चंद साल हुए थे, वो किसी बरहमन के यहाँ उनके बेटे की शादी पर गए थे। वो बहुत अमीर था। उसने तमाम मेहमानों को रुखसत करते वक्त स्टील के मुराद आबादी मुनकश प्यालों में हलवा भरकर तकसीम किया था। ये वाक़या सिर्फ मेरे अब्बा को याद था। उन्होंने उसकी तस्दीक की। हत्ता कि मेरी माँ के रिश्ते की बात भी मैंने देखी, जिसका किसी को इल्म न था। बाद में इसकी तस्दीक हुई कि मेरे अब्बा से पहले किसी और भले आदमी का रिश्ता आया था। बुजुर्गों ने मेरी माँ का ये रिश्ता तय कर दिया। मंगनी वाले दिन उन लोगों ने सोने के पानी का चढ़ा हुआ जेवर ये कहकर चढ़ाया कि ये सोने का है, जिससे अम्मी के बुजुर्ग हाइफ हो गए कि अभी से ये धोखाबाजी है तो बाद में न जाने क्या हो। वो रिश्ता फौरन तोड़ दिया। मंगनी नहीं हुई। वहीं भेद किसी तरह खुल गया था। अम्मी अब्बा की शादी के बाद के हास वाक़यात जो मेरी पैदाइश से पहले के थे, बड़ी बहन और भाई के बचपन के दोस्त, उनके नाम, उनके कॉलेज और स्कूल के उस्ताद के नाम वगैरह, उनके हुलिये, सब कुछ मुझे दिखा दिया गया। मैंने जल्दी जल्दी बड़ी बहन को खत लिखे और ये तमाम वाक़यात लिखे कि उनकी तस्दीक करें। इन सब को लिखते वक्त वो सीन मेरी आंखों के सामने थे। मैंने एक एक तफसील लिख दी। अभी 2-3 खत ही भिजवाए थे कि फ़ौरन ही बड़ी बहन का खत आ गया। बस अब पुरानी बातें लिखनी बंद कर दो। तुम्हारी एक एक बात दुरुस्त है। बहुत सी बातें मुझे मालूम हैं। बाकियों की तस्दीक अम्मी अब्बा ने कर दी है। वो भी भूले हुए थे। तुम्हारे खत से उन्हें भी याद आ गया है। बहन का ये खत पढ़कर मैं अपने मालिक की मेहरबानियों पर बहुत रोई। ना तवा नफ्स और कर भी क्या सकता था। मैं अपनी सारी बातें हबीब को बताती और बड़ी बहन को भी खत लिख देती। सिवाय अपने घर के लोगों के किसी को भी ये बात बताने की इजाज़त नहीं थी। नमाज और कुरान पढ़ने में मेरा बड़ा ही दिल लगता। इसके साथ साथ हबीब का हर काम मैं बड़ी मोहब्बत से करती। बच्चों को भी बहुत मोहब्बत से रखती। मुझे यूँ लगता जैसे मेरे अंदर से मोहब्बत के चश्मे फूट रहे हैं। सुबह सुबह रोज़ाना नाश्ता उन्हें बेड पर देती। हबीब को पराठे खाने की आदत थी। बच्चे तो डबल रोटी खाते थे। मैं गरम गरम पराठा पकाकर ऊपर बेडरूम में दौड़ती हुई जाती कि कहीं पराठा ठंडा ना हो जाए। हबीब को कभी अपने काम के लिए कहना भी नहीं पड़ता। उनकी हर चीज़ तैयार रहती। काम पर जाने से पहले कपड़े इस्त्री किए हुए तैयार सामने रखे होते, जूते पॉलिश किए हुए सामने रखे होते। घर का काम करते करते गाना मेरा मामूल था। हंसते खेलते इस तरह काम हो जाता कि पता भी ना चलता। मैं घर का काम फुल स्पीड पर करती थी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त कुरान पढ़ने और इबादत के लिए मुझे मिल जाए। अब इसके साथ साथ जो कुछ भी बताया जाता वो लिखना भी होता था। मेरा सारा ध्यान अल्लाह पर और रूहानी उलूम हासिल करने पर होता या फिर घर के कामों पर होता। हबीब का इश्क अपनी जगह इसी तरह था, बल्कि अब तो और भी ज़्यादा था। हबीब का इश्क अपनी जगह उसी तरह था, बल्कि अब तो और भी ज़्यादा हो गया था, क्योंकि अब वो मेरे बच्चों का बाप भी था। घर के हर काम में तसव्वुर यही होता कि हबीब इसे देखेगा।
اس خیال سے میں ہر کام میں اس کی خوشی کا خیال رکھتی۔ ان کے کپڑے دھوتے ہوئے، اس کا ہر کام کرتے ہوئے مجھے ایسی خوشی ہوتی کہ بیان سے باہر ہے۔ اصل میں بچپن ہی سے ہماری ماں نے ہمیں باپ اور بڑے بھائیوں کی خدمت کرنے کی عادت ڈالی تھی۔ بھائیوں کے کپڑے دھونا، استری کرنا، ان کے سروں میں تیل ڈالنا، ان کے جوتوں پر پالش کرنا۔ ہم بہنیں ایسی ہنسی خوشی یہ کام کرتی بلکہ ایک دوسرے سے زبردستی کرتی کہ نہیں ہم کریں گے، تو وہی عادت اب کام آ رہی تھی۔ اللہ نے مجھے 3 بیٹے جلدی جلدی دیے تھے۔ زندگی سخت مصروف ہو گئی، تینوں میں 1 سال کا فرق تھا۔ میرا معمول تھا کہ میں روزانہ ان کی مالش کرتی اور نہلاتی۔ بیٹی اسکول جانے لگی تھی، اسے اسکول لے جاتی اور لاتی۔ مجھے کبھی وقت کی کمی کی شکایت نہیں رہی، ہر کام کے لیے وقت مل جاتا تھا۔ ساتھ ساتھ میری روحانی کیفیات بھی جاری تھیں۔ ہر تھوڑے دنوں بعد مجھ پر الہامی دور آتے، چند دنوں تک مستقل لاشعور غالب رہتا۔ ایسے دنوں میں مجھ پر سنجیدگی طاری ہو جاتی، جیسے کوئی ہر وقت دماغ میں بیٹھا حکم دے رہا ہے۔